زرد پتے سوکھے پھول مرجھائے شجر ہر شے کا روپ نکھر آیا برسات کے بعد. جان پڑ گئی کھیتوں اور کھلیانوں میں, حسن پہاڑوں کا بھی لوٹ آیا برسات کے بعد. ٹھنڈی یخ بستہ ہواؤں نے موسم کو حسین بنا ڈالا, برف پگھلی سبزہ لہلہایا برسات کے بعد. موسم خوشگوار تھا لیکن دل اداس تھا میرا, اس کو کوئی بھولا ہوا یاد آیا برسات کے بعد.